أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إلى آخر الآية. سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 19, 20 اور 21 ہے. گزشتہ آیات کے اندر اللہ رب العزت نے کفار کے انجام کا ذکر کیا کہ یہ تو تمہیں نکالنے کی بات کر رہے ہیں, ہم تو ان کو نہ صرف یہاں سے نکالیں گے بلکہ تمہیں ان کی جگہ پہ رہنے کا موقع بھی دیں گے, اور صرف اسی پہ بس نہیں ہے بلکہ آخرت میں بھی ہم ان کو ایسا پکڑیں گے کہ ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا. یتجرعہ ولا یکاد یسیغہ ویأتیہ الموت من کل مکان وما ہو بمیت, کہ ان کو پانی پلایا جائے گا, یا تجرعہ وہ زبردستی اس کو پیئیں گے, ولا یکاد یسیغہ حالانکہ اس کو پینا ممکن نہیں ہوگا, یعنی ایک سانس میں پینا ممکن نہیں ہوگا, وہ اس کو مشکل سے پیئیں گے, اور موت ان کی طرف ہر طرف سے آئے گی لیکن وہ مر نہیں سکیں گے, وہ چاہیں گے کہ مر جائیں لیکن مر نہیں سکیں گے. الم تر ان اللہ خلق السماوات والارض بالحق, یہاں پر اللہ رب العزت نے یہ جو سارا کرنا ہے ان کے ساتھ, اللہ رب العزت نے اس کی ایک دلیل دی, اور وہ دلیل یہ ہے, کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اس نے زمین اور آسمان کو ٹھیک ٹھیک پیدا کیا ہے؟ تو جب اس نے زمین آسمان کو ٹھیک ٹھیک پیدا کیا ہے تو مزاج اس کا خالق کا ہے. خاص طور پہ زمین آسمان کی مثال دینے کی وجہ یہ ہے کہ زمین آسمان, میں پہلے عرض کر چکا کہ زمین آسمان کی تخلیق کا دعویٰ کسی نے نہیں کیا, نہ فرعون نے, نہ حامان نے, نہ شداد نے, بس اس کا دعویٰ تھا کہ میں نے تم کو پیدا کیا بس, یا کسی کا دعویٰ تھا کہ میں تمہاری روزی پیدا کرنے والا ہوں, کسی کا دعویٰ تھا میں تمہاری اولاد کو کنٹرول کرنے والا ہوں, کسی کا دعویٰ تھا تمہاری موت اور حیات کو کنٹرول کرنے والا, بس اتنا تھا. کوئی کہتا تھا سورج کا پرستار ہوں, یا کوئی اس طرح کے, اور کچھ کو تو لوگوں نے خود ہی معبود گھڑا ہوا تھا. تو اب لیکن زمین آسمان کی تخلیق کا دعویٰ کسی کا نہیں ہے, اور ایک عالمی قانون ہے کہ اگر کوئی شخص کسی چیز کا دعوے دار ہے اور کوئی اس کا مد مقابل نہیں ہے تو اسی دعوے دار کو صحیح سمجھا جائے گا, یہ ایک عقلی قانون بھی ہے. لہٰذا اللہ رب العزت ایسی مثال دیتے ہیں کہ جس کو کوئی کافر بھی چاہ کر بھی ٹھکرا نہیں سکتا. چنانچہ کفار مکہ, یہ خطاب حضرت موسیٰ کی قوم سے, جیسے کہ پیچھے سے خطاب چلتا آ رہا ہے, تو یا تو کفار مکہ سے یا حضرت موسیٰ کی قوم سے حضرت موسیٰ کا خطاب ہے, جو بھی خطاب ہے ان سب کے اندر ایسا زبردست خطاب ہے کہ جس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا, جس کو کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. جیسے کہتے ہیں اور ٹوپی والے, وہ ٹوپی اتار دے گا تو وہ جھٹلا سکتا ہے کہ میں ٹوپی والا نہیں ہوں, لیکن یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو وہ چاہ کر بھی ٹھکرا نہیں سکتے, یہ اللہ کا ایسا خطاب ہے. الم تر ان اللہ, ارے کیا تم دیکھتے نہیں ہو, ان اللہ خلق السماوات والارض, جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور بالحق ٹھیک ٹھیک پیدا کیا, تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے کہ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب, ارے تم دیکھو تو صحیح, نظر اٹھاؤ, دیکھو آسمان کو, آسمان کے اندر تمہیں کوئی ڈیفیکٹ نظر آ رہا ہے, تمہیں کوئی خرابی, ارے ایک بار نہیں دوبارہ دیکھو, بار بار دیکھو, تمہیں کوئی خامی نکال. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت, کہیں تمہیں اوپر نیچے کوئی چیز غلط نظر آ نہیں سکتی, کوئی تفاوت والی چیز تمہیں دکھائی نہیں دے سکتی. فرجع البصر, بار بار نظر اٹھاؤ, ثم ارجع البصر, پھر بار بار اٹھاؤ, کرتین ینقلب الیک البصر خاشعا, تمہاری نظر اگر اس لحاظ سے اٹھے گی کہ میں کوئی خامی تلاش کروں, وہ ناکام کے علاوہ کچھ اور ہو نہیں سکتی. یعنی چیلنج ہے اللہ کا, خامی نکال کے دکھاؤ, اس کے اندر ڈیفیکٹ نکال کے دکھاؤ, ارے کوئی بھی نہیں نکال سکا. بالحق ٹھیک ٹھیک, یعنی ڈنگے کی چوٹ پر اللہ فرما رہے, کوئی اس کا جواب دے نہیں سکتا, نہ دے سکے گا. اور پھر یہ تو ایک دفعہ ہے نا, اللہ فرماتے ہیں
کے دوسری جگہ پر ہے کہ یہ ایک عقل کا تقاضا ہے. دنیا کے اندر ایک امیر ہے اور دوسرا غریب ہے. غریب نے کیا قصور کیا تھا وہ غریب پیدا ہوا؟ امیر نے کون سی خوبی کی تھی کہ وہ امیر پیدا ہوا اور ساری زندگی وہ تعیش میں گزارتا ہے؟ اور یہ ساری زندگی دوائی کے لیے سے سکتا ہے، ساری زندگی پڑھائی کے لیے سے سکتا ہے، اس نے کیا قصور کیا تھا؟ ایک ایسا دن ہونا ضروری ہے جس دن میں یہ دونوں برابر ہوں، جس دن میں اس کا درجہ اوپر ہو اس کا درجہ نیچے ہو. ایک تو تہجد قضا نہیں کرتا اور ایک ڈانس اور پارٹیاں نہیں چھوڑتا. ایک نفس کی لذتوں کے اندر لگا ہوا ہے اور ایک نفس کو مسلح کے اوپر لگا ہوا ہے. یہ بھی 20-25 سال کا نوجوان ہے، وہ بھی 20-25 سال کا نوجوان ہے، تو دونوں میں کیا فرق ہے؟ ایک دن مانگتا ہے انسان کا مزاج، مانگتا ہے انسان کا مزاج کہ ایک ایسا دن ہونا چاہیے جس میں دونوں کو اجر ملے، دونوں کو اس کے عمل کا صلہ ملے، مسلح پہ گڑ گڑانے والے کو اپنا صلہ ملے اور جو کلبوں میں اور پب میں ناچنے والے ہیں ان کو اس کا صلہ ملے. تو ایک دن تو اللہ فرما ان یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید، اگر اللہ چاہے تو تم سب کو ختم کرے، ویأتی بخلق جدید اور ایک نئی تخلیق پیدا کرے. اس میں دو مرجے ہیں، ایک نئی تخلیق یعنی تمہیں ہی دوبارہ پیدا کرے یا تمہیں مٹا کے ختم کر کے تمہاری جگہ دوسری قوم پیدا فرما دے. جیسے کہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونا، کہ اللہ تمہیں ومن یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم، اگر تم میں سے تم لوگ مرتد ہو جاؤ اللہ کے دین کو چھوڑ دو تو اللہ تعالیٰ ایسا کر سکتے ہیں تمہاری جگہ کوئی نئی قوم لے کے آ سکتے ہیں. اور ذرا سمجھیں کہ ایسا ہمارے ہاں روزانہ ہو رہا ہے. روزانہ پرانے لوگ جا رہے ہیں اور نئے لوگ پیدا ہو رہے ہیں، روزانہ پرانی تخلیق مٹ رہی ہے اور نئی تخلیق آ رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر 100 سال کے بعد زمین کا اوپر نیچے چلا جائے گا اور نیچے کا اوپر آ جائے گا. یعنی ارشاد کا مفہوم ہے، یعنی ہر 100 سال کے بعد جنریشن تبدیل ہو جاتی ہے، ہر 100 سال کے بعد نئے لوگ ہوتے ہیں. جیسے آج ہم یہاں پر ہیں 2019 میں، اور 2119 میں یہاں پر کوئی بھی نہیں ہوگا، کوئی ہو نہیں سکتا یہاں پر ہو، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا. تو ویأتی بخلق جدید، اللہ جیسے نئی مخلوق پیدا کر سکتے ہیں، یعنی تمہیں دوبارہ پیدا کر سکتے ہیں، یہ تمہاری جگہ دوسری مخلوق لے کے آ سکتے ہیں، تو روز قیامت بھی تو تمہیں پیدا کر سکتے ہیں. جب روز قیامت پیدا کریں گے وما ذلک علی اللہ بعزیز، اور یہ اللہ کے لیے چٹکی بجانے ہیں، یعنی کہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. وما ذلک علی اللہ بعزیز، کوئی مشکل نہیں ہے. وبرزوا للہ جميعا، لیکن یہ سب ہو گیا، یہ سب ہو گیا. اللہ رب العزت برسہ برس کے قصوں کو ایک لفظ میں سمیٹتے ہیں. حدیث میں آیا اس آیت کی تفسیر میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ نے سارا واقعہ تفصیل سے لکھا ہے. فرماتے ہیں کہ جہنم کے اندر جہنمی پہلے اللہ کو پکارتے رہیں گے، پکارتے رہیں گے، پکارتے رہیں گے. ایک زمانہ گزر جائے گا، کہیں گے کہ اب فرشتوں کو پکارو، پھر فرشتوں کو پکاریں گے تو سارے اس بات پہ اتفاق کر لیں گے کہ بھائی اب سوائے صبر کے اور کوئی حل نہیں ہے. چنانچہ جب صبر کر کے بھی تھک جائیں گے اور عذاب سہ سہ کے بھی تھک جائیں گے تو پھر وہ یہ کہیں گے وبرزوا للہ جميعا، سارے کے سارے اللہ کے پاس جائیں گے. لیکن کچھ بھی نہیں ہوگا تو پھر وہاں سے وہ فرشتوں کے پاس، وہاں سے وہ صبر کریں گے. صبر کرنے کے بعد فقال الضعفاء للذین استكبروا، یہ جو کمزور لوگ تھے ہیں جو کہ جہنم کے اندر ہوں گے، للذین استكبروا جو ان کے بڑے تھے، ان کے پاس جائیں گے اور کہیں گے انا کنا لکم تبع، ہم تمہارے ماتحت تھے، یعنی ہم تو تمہارے پیسے کی وجہ سے گناہ کرتے تھے، ہم تمہارے جاہو جلال کی وجہ سے شرک کر بیٹھے تھے، ہم تمہاری کبریائی کی وجہ سے، تمہارے ظلم کی وجہ سے شرک کر بیٹھے تھے. فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ، کیا تم ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا سکتے ہو؟ اگر اللہ کے عذاب سے نہیں، تم بڑے آدمی ہو تو اللہ کے عذاب سے بچاؤ، یا پھر من شئی تھوڑا سا ہی کم کرا دو. تم چونکہ بڑے آدمی ہو تو اللہ بڑے ہیں تو تم بھی بڑوں سے بات کرو. یعنی یہ مزاج جو کہ کوئی پیسے کی وجہ سے، کوئی دولت کی وجہ سے کفر کر لیتا ہے تو دنیا کے اندر تو وہ چل جائے گا، لیکن آخرت کے اندر جہنم کے اندر یہ معاملہ ایسا خطرناک ہے کہ یہ سب ہونے کے بعد اتنا خطرناک مرحلہ ہے.
اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے، اللہ ہمیں ایسی موت سے بچائے جس میں کفریہ کلمات نکل رہے ہوں، اللہ اپنے نام پر موت نصیب فرمائے، مرنا تو ہر بندے نے، میں نے بھی، آپ نے، ہر بندے نے دنیا سے جانا ہے، لیکن اللہ کے نام پہ مرنے والے اور اپنے نفس اور نافرمانیوں پہ مرنے والے کی موت کے اندر فرق ہوگا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ انا کنا لکم تبعا فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ من شیء، تھوڑا سا کم کرا سکتے ہو، تھوڑا سا، قالو تو وہ کہیں گے، لو ہدانا اللہ لہدیناکم، اگر اللہ نے ہم کو ہدایت دی ہوتی نا تو ہم تم کو بھی ہدایت دے دیتے، لیکن اللہ نے، چونکہ ہم اللہ کے نظام کو دیکھ کر گمراہ ہوئے تو ہم نے تم کو بھی گمراہ کیا۔ لہذا سمجھ لے، کوئی عمل کسی برے آدمی کے اثر کی وجہ سے کیا تو نقصان ہوتا ہے، ہمیشہ انسان عمل کسی کے اثر کی وجہ سے کرتا ہے، چاہے کوئی تلاوت کر رہے، چاہے کوئی عالم بنے، چاہے کوئی ڈاکٹر بنے، چاہے کوئی انجینئر بنے، ہر شخص کوئی نہ کوئی عمل کسی کے اثر کی وجہ سے کرتا ہے، بس ہم دیکھیں کہ ہم کس شخصیت کا اثر لے رہے ہیں۔ ہمیشہ انسان انس سے ہے، اور انس کا مطلب ہے انسیت، یہ کسی سے متاثر ہو کے کوئی نہ کوئی عمل کرتا ہے۔ اب میری آپ کی مرضی ہے کہ ہم کس شخصیت سے متاثر ہوتے ہیں، کرکٹر سے متاثر ہوتے ہیں، ڈانسر سے متاثر ہوتے ہیں، موسیقار سے متاثر ہوتے ہیں، عالم دین سے متاثر ہوتے ہیں، کسی کی دینداری سے متاثر ہوتے ہیں، کسی کے عمل سے متاثر ہوتے ہیں، کسی کی تقوی للہیت سے متاثر ہوتے ہیں، یا کسی کے گانا گانے سے متاثر ہوتے ہیں، کسی کی خوبصورت آواز سے متاثر، انسان کے مزاج میں ہے اثر لینا، انسان کے مزاج میں، پنکھا چل رہا ہے، ہوا لگ رہی ہے، ہوا لگنے سے اور اثر ہوگا، گرمی لگے گی، پسینہ آئے گا، اس کا ایک اور اثر ہوگا، اے سی میں بیٹھے ہوں گے، اس کا اثر اور ہوگا، چائے پیئیں گے، اس کا اثر ہوگا، کولڈ ڈرنک پیئیں گے، اس کا اثر اور ہوگا۔ انسان کی زندگی ساری تاثرات پہ مبنی ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ انسان کی زندگی تاثر سے خالی ہو، حتیٰ کہ بے جان چیز، جاندار انسان تو اثر ڈالتا ہے، بے جان چیز بھی انسان کے مزاج پہ اثر ڈالتی ہے، اور جانور بھی انسان کے مزاج پہ اثر ڈالتے ہیں، اور انسان بھی دوسروں کے مزاج پہ اثر ڈالتا ہے۔ تو یہ وہ لوگ جو کہ کسی کے پیسے کے زیر اثر تھے، ان کا یہ معاملہ ہے۔ تو سوا ان علینا، تو وہ یہ لوگ یہ کہیں گے، جن کے زیر اثر یہ لوگ تھے، وہ ان کو ایک ٹکا سا جواب دیں گے، سوا ان علینا اجزعنا، کہ ہمارے لیے برابر ہے کہ ہم جزا فضا کر، اجزعنا کا مطلب، اجزعنا مطلب یہ کہ جزا اور فضا کرنا، چیخنا چلانا، ہمارے لیے برابر ہے چیخنا چلانا، ام صبرنا، یا ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں، یا تم چیخو چلاؤ، یا تم صبر کرو، یا ہم چیخیں چلائیں صبر کریں، اب ہماری سنوائی کرنے والا کوئی نہیں ہے، ما لنا من محیص، ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے۔ اللہ قرآن میں یہ فرما رہے ہیں، صیغہ ماضی کے ساتھ فرما رہے ہیں، صیغہ ماضی کے ساتھ، برزو للہ جمیع، برزو صیغہ ماضی ہے، ماضی بتا رہے کہ یہ ہو گیا ہے، یعنی یہ ایسا فیصلہ ہو گیا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ہمارے استاد محترم حضرت مفتی غلام محمد صاحب دامت برکاتہ فرماتے تھے، جب بھی ایسی آیت آئے جس میں عذاب کا ذکر ہے، تو اس کے اندر اللہ سے دل ہی دل میں یا زبان سے اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہ ہم تیری اس عذاب سے ڈرتے ہیں، اللہ ہمیں اس سے پناہ دیجئے، اللہ ہمیں اس سے محفوظ فرمائیے۔ تو روز قیامت یہ ہمارا ڈرنا، یہ ہمارے دل نے سنا ہوگا، ہماری آنکھوں نے سنا ہوگا، تو ہماری زبان تو بند ہو جائے گی، لیکن ہمارے جسم کی اعضاء گواہی دیں گے، اللہ یہ تجھ سے ڈر گیا تھا، اللہ تیری یہ آیت سن کے تجھ سے ڈر گیا تھا۔ اور اللہ کو اپنے بندے بہت پسند ہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو اللہ سے ڈرتے ہیں، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتْ، جو مجھ سے کھڑا ہونے سے ڈر گیا میں اس کو دو جنت دے دوں گا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو اللہ کے سامنے حاضر ہونے سے ڈر گیا، اللہ کہتے ہیں میں ایک نہیں دوں گا، دو جنتیں دوں گا، دو جنتیں دوں گا۔ اور اس کی بہت سی تفسیر ہیں، اپنے موقع پہ آئے گی۔ اور وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جنت اس کا ٹھکانہ ہو گئی۔ لہذا جو جہنم کے تذکرے سے ڈر جاتا ہے، یعنی اپنے آپ کو ڈرا لیتا ہے، تو اللہ اس کے لیے جنت مقدر کر دیتے ہیں۔ اب کچھ مزاج ایسے ہوتے ہیں، مزاج میں بعض دفعہ قبض ہوتی ہے، مزاج میں بعض دفعہ ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ انسان کے دل پہ کسی چیز کا اثر نہیں ہو رہا ہوتا، تو اس وقت کے لیے بھی طریقہ سکھایا کہ نقلی ڈرنا
نکلی ڈرو، نکلی دعائیں کرو، ابکو فائلم تبکو فتبہ کہو، اگر رو رونا نہیں آتا تو شکل بناؤ، یعنی نکلی وہ کام کرنا شروع کر دو. جب نکلی کام کرنا شروع کر دو گے اللہ کو وہ بھی پسند ہے. اللہ نے کہا کہ اصلی نہیں کر سکتے، کوئی مسئلہ نہیں، نکل مار کے آ جاؤ میرے پاس، جب نکل کر کے آ جاؤ گے تب بھی میں پاس کر دوں گا. تو بعض مرتبہ ایسی آیات کے ساتھ یہ مراحل جڑے ہوئے ہوتے ہیں. لہذا اس چیز کے ساتھ آیات جہنم جہاں پر آتی ہیں، آیات جنت جہاں پر آتی ہیں، تو وہاں پر اللہ سے لالچ دکھانی چاہیے، یعنی اللہ سے مانگنا چاہیے، اللہم اے اللہ ہمیں اس کو یہ عطا فرما دیجئے. اور جب ایسی آیات آ جائیں تو اللہم انا نعوذ منہ، اے اللہ ہم اس سے پناہ مانگتے ہیں، اور عربی میں نہیں آتا تو اردو میں کہہ دیں اللہ جی ہم آپ کے اس عذاب سے پناہ مانگتے ہیں، اس بے بسی سے اور اس خطرناک واقعے سے اللہ جی ہمیں محفوظ رکھیے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا